وصلي وسلم على رسول الله الكريم. اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. چند مولوی باقی ہیں. علی کے ذکر سے دل کو سکون ملتا ہے, علی کے گھر سے حق کا قانون ملتا ہے. میں اس علی کا یار ذکر کرتا ہوں جس علی کا محمد سے قانون ملتا ہے. شاعر لکھتا ہے کہ نہ نظروں میں پھل پھول نہ سونے کی کلی ہے, نہ نظروں میں پھل پھول نہ سونے کی کلی ہے, ایک دل ہے میرا اس میں بس علی ہے. شاعر لکھتا ہے کہ نعرے علی جو آ گیا میری زبان پر, جبریل مسکرانے لگے آسمان پر, منکر کی کیا مجال میرے گھر میں آ گھسے. نعرے علی جو لکھا ہے میرے مکان پر, نعرے علی جو لکھا ہے میرے مکان پر. شاعر لکھتا ہے کہ حیدر کرار کی محفل میں جو آ نہیں سکتا, علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا, علی کے بچے اگر نہ دیں گے اجازت کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا, کیونکہ حیدر کرار کی محفل میں جو آ نہیں سکتا. شعر لکھتا ہے کہ تو رحیم ہے, تو کریم ہے, تیری ذات سب سے عظیم ہے, ہم گناہگاروں پہ ہو کرم, بس تیرے کرم پہ ہم کو یقین ہے. عزیز الوقار, جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ یہ محفل علی پاک کی محفل ہے, یہ محفل ولی کی محفل ہے, یہ محفل صحابہ کی محفل ہے. ماشاءاللہ شعر لکھتا ہے کہ تم علی کو مان, علی تابعی علی ہے, تم علی کو نہ مان, علی تابعی علی ہے. تیرے ماننے سے علی بڑھتا نہیں, تیرے نہ ماننے سے علی گھٹتا نہیں. ساری دنیا علی کو چھوڑ جائے, علی کا جاتا کچھ نہیں, جسے علی چھوڑ جائے اس کا رہتا کچھ نہیں, اس کا رہتا کچھ نہیں. کیونکہ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے کہ من کن تو مولا, جدا میں مولا ادا علی مولا, جدا میں مولا ادا علی مولا. پھر ساری زبان تیرا بھی ذکر ہونا چاہیے کہ نگر نگر گلی گلی بس علی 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 علی, نعرہ حیدری یا علی.